الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وبارك وسلم محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے آج 9 تاریخ ہے اور کل کو محرم کی 10 تاریخ ہوگی جس کو عربی میں عاشورا کہتے ہیں یوم عاشورا یوم اور عاشورا دونوں عربی کے الفاظ ہیں یوم کے معنی دن کے آتے ہیں اور عاشورا کے معنی 10 کے آتے ہیں کل 10ویں محرم ہے تو یہ محرم کا مہینہ اس کا پورا نام ہے محرم الحرام یہ محرم الحرام حرام کے معنی آتے ہیں جیسے ایک تو ہم عام اپنی اصطلاح میں بولتے ہیں حلال کی ضد حرام بھئی یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے لیکن ایک معنی اس کے آتے ہیں قابل احترام قابل عظمت معزز محترم مکرم جیسے مسجد حرام جو مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ کے ارد گرد جو مسجد ہے اسے کہتے ہیں مسجد الحرام قرآن میں بھی اس کو مسجد الحرام کہا گیا لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ انشاءَ اللَّهُ آمِنِينَ تو اس کا مطلب ہے قابل احترام مسجد پوری دنیا میں سب سے زیادہ مکرم عزت والی مسجد تو محرم الحرام کے معنی ہوئے وہ مہینہ جو قابل احترام ہے حرام کے معنی بھی اور محرم کے معنی بھی معزز محترم قابل احترام عزت والا احترام والا یہ مطلب ہے محرم کا اللہ نے اس مہینے کو نہایت عظمت والا بنایا احترام والا بنایا قابل عزت اس کو بنایا ہے اس لیے اس کو محرم کا مہینہ کہتے ہیں لیکن آج کل بہت سارے ایسے مسلمان جو شریعت سے ناواقف ہیں جن کو علم نہیں دین سیکھا بھی نہیں دینی ماحول میں بھی نہیں رہے وہ اس محرم کے مہینے کو اگر پہچانتے ہیں تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے جانتے ہیں جب یہ مہینہ آتا ہے تو چونکہ اس مہینے میں ایک خاص طبقہ علم نکالتے ہیں تازیہ نکالتے ہیں نوحہ اور ماتم کرتے ہیں اس مہینے میں اور اس کے بعد آنے والے مہینے سفر کے مہینے میں مرثیہ خوانی کرتے ہیں مجلسیں ہوتی ہیں جس کے اندر وہ مرثیہ خوانی مرثیہ پڑھتے ہیں تو اس مہینے کو اور اس مہینے کو صرف حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے جانتے ہیں ان کو یہ پتہ نہیں کہ یہ مہینہ اللہ نے قابل احترام اور قابل عظمت بنایا اس وقت جب اللہ نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا تھا اور ہزارہ ہزار سال کے بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی تو یہ مہینہ حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے قابل احترام نہیں اس مہینے کی پہچان حضرت حسین کی شہادت کی بنا پر نہیں بلکہ اللہ نے اس مہینے کو اور اس کے علاوہ 11 مہینوں کو اس وقت متعین کر دیا تھا جب زمین اور آسمان کو پیدا فرمایا تھا اللہ نے قرآن میں فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے سال میں جن میں سے
اس اللہ کی کتاب میں اسی وقت سے جب سے اللہ نے زمین اور آسمان کو پیدا فرمایا تھا، تو جب زمین اور آسمانوں کو پیدا فرمایا اسی وقت اللہ نے ایک سال کے 12 مہینوں کی گنتی کو متعین کر دیا، اور اسی وقت اللہ نے ان میں سے 4 مہینوں کو قابل احترام اور عظمت والا بنایا، منہا 4 حرم، ان میں سے 4 مہینے عظمت والے ہیں، احترام والے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا کہ 3 متوالیات، 3 مہینے تو پیدر پہ ہیں، مسلسل ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور 1 مہینہ جمادی الاخری اور شعبان کے بیچ میں آتا ہے جس کو کہتے ہیں رجب کا مہینہ، یہ 4 مہینے۔ اب اس قرآن کریم کی آیت کو سن دیکھیے اور میرے آقا کے فرمان کو ذہن میں رکھیے کہ اللہ نے زمین اور آسمان کی پیدائش کے وقت سال کے 12 مہینے متعین کیے، اسی وقت ان 12 مہینوں کی گنتی اور نام بھی متعین کر دیے، اسی وقت اللہ نے 4 مہینے قابل احترام بنائے، اور ان 4 مہینوں میں سے 1 مہینہ قابل احترام محرم کا مہینہ بنایا۔ محرم کے معنی ہی قابل احترام اور قابل عظمت کے آتے ہیں، لیکن آج مسلمانوں کی ناواقفی کی بنا پر اس کو صرف حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ مسلمانوں کو سال کے 12 عربی مہینے تک یاد نہیں، ان کے نام یاد نہیں، انگریزی کے مہینوں کے نام یاد ہوں گے لیکن ہمیں اسلامی مہینوں کے نام یاد نہیں ہیں۔ اور اسلامی تاریخ کی جو ابتدا کی گئی ہے وہ بھی محرم کے مہینے سے کی گئی ہے، جب اور ایک غفلت اور نادانی یہ ہے کہ جب یوم عاشورہ آتا ہے، میں نے بتایا کہ 10ویں محرم، اس کو کہنا چاہیے محرم کی 10 تاریخ یوم عاشورہ، لیکن جیسا کل 10 تاریخ ہوگی تو 10 تاریخ میں خاص طبقہ علم نکالے گا، تازیہ نکالے گا، ڈھول تاشے بجائے گا، تو ہمارے ناواقف مسلمان انہی کو شعار کو اپناتے ہوئے، انہی کی اصطلاح اور زبان کو اپناتے ہوئے کہہ دیتے ہیں بھائی کل کو محرم ہے، کل محرم ہے، محرم تو 9 دن ہو گئے اس کو شروع ہوئے، لیکن 10 تاریخ کا نام ہی محرم رکھ دیا۔ اور اس سے زیادہ جہالت کی بات یہ ہے کہ بڑے بڑے تازیے، ڈھول تماشے اور شبی ہیں، جب نکالی جائیں گی تو کہیں گے محرم نکالا جا رہا ہے، اللہ کے بندوں محرم نہیں نکالا جا رہا ہے، یہ تو محرم قابل احترام مہینہ ہے، کیا اس مہینے کو آپ تاریخ سے، اسلام سے، قرآن سے، شریعت سے نکال دیں گے؟ کیا جس کو اللہ نے شریعت میں داخل کیا ہو، دین اسلام میں جو محرم کا مہینہ قرآن میں، کیا اس کو کوئی نکال سکتا ہے؟ یہ نکالے جاتے ہیں تازیے، ڈھول تماشے اور علم۔ اس لیے ہمیں اپنی اصلاح کر لینی چاہیے کہ یہ اصطلاح اور یہ زبان مسلمان استعمال نہ کرے کہ محرم نکالا جا رہا ہے، محرم نہیں بلکہ کہو کہ تازیہ نکل رہا ہے، علم نکال رہا ہے، نکالا جا رہا ہے، اور علم نکالنے والے خاص طبقے کے لوگ ہیں، اسلام سے اس علم کا اور تازیے کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی ہمیں اصلاح کرنا نہایت ضروری ہے۔ تو ایک تو 10 محرم کو یوم عاشورہ کہتے ہیں، دوسرے تازیے اور علم جو نکالے جاتے ہیں اس کو کبھی ہم محرم کا نام نہ دیں کہ محرم نکل رہا ہے، بلکہ کہیں تازیہ اور علم نکالا جا رہا ہے، محرم مہینے کا نام ہے، اور یہ سوگ کا مہینہ نہیں، ماتم کا مہینہ نہیں، بلکہ یہ تو بڑا قابل احترام اور قابل عظمت مہینہ ہے، بابرکت مہینہ ہے۔ حضرت امام ابو بکر جساس رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب احکام القرآن کے اندر لکھتے ہیں کہ اللہ نے اس مہینے کو اتنا قابل احترام، قابل عظمت بنایا ہے، جو اس مہینے میں اللہ کی عبادت کرے گا، نیک اعمال کرے گا، پورے سال اس کو نیک اعمال اور عبادت کی توفیق نصیب ہوگی، اور جو اس مہینے میں اللہ کی نافرمانی کرے گا اور گناہ کرے گا،
وہ پورے سال اسی طرح دین سے دور رہے گا اور گناہوں میں مبتلا رہے گا. تو اس مہینے کی برکتوں سے مسلمانوں کو فائدہ اٹھانا چاہیے اور اپنے آپ کو اللہ کی طاعت اور عبادت میں لگانا چاہیے, نہ کہ غیروں کی روش اختیار کرتے ہوئے ان کے طریقوں پر چلتے ہوئے احکام شریعت اور عبادتوں سے غافل ہو کر گناہوں میں بسر کریں, اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں. تو یہ بابرکت مہینہ اللہ اس مہینے میں اور اس کے علاوہ تینوں مہینوں میں اور رمضان کے مہینے میں عبادت کا ثواب زیادہ عطا فرماتا ہے. اور جن مقامات پر, جن دنوں میں, جن مہینوں میں, جن تاریخوں میں عبادت کا ثواب زیادہ عطا کیا جاتا ہے, اگر کوئی گناہ کرے گا, اللہ کی نافرمانی کرے گا, تو اس کے لیے گناہ بھی زیادہ لکھا جائے گا. اس لیے اللہ نے جب ہمیں یہ بابرکت مہینہ عنایت فرمایا, ہم اس میں اللہ کی عبادت کریں, اللہ کی احکام کی فرما برداری کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم, رمضان کے بعد تمام مہینوں میں سب سے افضل مہینے کے روزے وہ اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. اس محرم کے مہینے کو شہر اللہ, اللہ کا مہینہ کہا گیا. رمضان کے مہینے کے بعد سب سے افضل اس مہینے میں روزے رکھنے کو قرار دیا گیا ہے. تو جس میں عبادتوں کا ثواب بڑھا دیا گیا ہو, جس مہینے میں روزے رکھنے کو افضل عمل قرار دیا گیا ہو, کیا وہ مہینہ منحوس اور ماتم کا مہینہ ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. جس کو نسبت اللہ کی طرف کی گئی ہو, خانہ کعبہ کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی بیت اللہ, وہ قابل احترام ہے. مسجد کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی, یہ قابل احترام بن گئی. قرآن مقدس کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی کلام اللہ, وہ قابل احترام بن گیا. محرم کی نسبت جب میرے آقا نے اللہ کی طرف کی ہے اور فرمایا شہر اللہ, تو یہ کیوں نہیں قابل احترام بنے گا؟ اس لیے یہ مہینہ قابل عظمت اور بابرکت مہینہ ہے, یہ مہینہ منحوس مہینہ نہیں ہے. اس کو اللہ نے برکت اور عظمت اس وقت عطا فرمائی تھی جب زمین اور آسمان کو پیدا کیا تھا, حضرت حسین کی نسبت سے یہ برکت والا مہینہ نہیں ہے. اس کی پہچان حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے نہیں ہے, بلکہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا زمین و آسمان کی تخلیق کے وقت, جب اللہ نے اس سے پہلے لوہے محفوظ میں پوری کائنات کے کور اس کے تمام ہونے والے اعمال کو لکھا تھا, اللہ نے اسی وقت اس مہینے کو بھی لکھ دیا تھا اور اسی وقت اس کو بابرکت بنایا تھا. اس لیے اپنے ذہنوں سے اس وہم و گمان کو, اس غلطی کو دور کر لے, ازالہ کر لے کہ ہم پورے مہینے کو محرم کہتے ہیں, دسویں تاریخ کو عاشورہ کا دن کہتے ہیں. ہم علم و تعزیوں کو محرم نہ کہیں کہ محرم نکالا جا رہا ہے, بلکہ خاص طبقہ تعزیہ اور علم نکال رہا ہے, اس کا محرم کے مہینے سے یا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اس مہینے میں جیسے نفل روزے رکھنا افضل قرار دیا گیا بغیر تعین کے کہ پورے مہینے میں کسی دن بھی آپ روزہ رکھو گے, اللہ اس پر ثواب عنایت فرمائے گا. اور رمضان کے بعد افضل روزے محرم کے مہینے کے روزے ہیں. پھر خاص کر کے میرے آقا نے محرم کی دسویں تاریخ کو روزہ رکھنے کو اس کی فضیلت بیان فرمائی اور یہ فرمایا مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ ایک سال کے گناہ معاف کر دے. صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ وبعدہ وصیام یوم عاشورہ. دیکھو صیام یوم عاشورہ میرے آقا نے کہا ہے, یہاں محرم نہیں کہا. دسویں تاریخ کو کیا کہا حدیث میں؟ عاشورہ کے دن کا روزہ. صیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ, دس محرم کے روزہ رکھنا اتنا افضل ہے کہ میں اللہ کی ذات سے امید رکھتا ہوں کہ اللہ اس سے ایک سال کے پہلے کے گناہ صغیرہ کو اس کی برکت سے معاف فرما دے. گناہ کبیرہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوں گے, لیکن یہ ایسا بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ ایک دن کے روزے رکھنے کی فضیلت اور برکت سے ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے.
یہ ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ تمام انبیاء کرام اس مہینے کی برکت کے قائل تھے اور اس مہینے کی عظمت کرتے تھے۔ تمام انبیاء کی شریعت میں محرم کا مہینہ قابل عظمت قابل احترام تھا، میرے آقا جو شریعت لے کر آئے اس میں بھی یہ مہینہ قابل عظمت اور قابل احترام ہے۔ 10 محرم کا روزہ انبیاء کرام بھی رکھتے تھے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آسمانوں پر اٹھا لیے گئے تو اس 600 سال کا جو عرصہ بیتا، زمانے جاہلیت کے لوگ بھی 10 محرم کو، محرم کی 10ویں تاریخ کا اتنا احترام کرتے تھے کہ 10 تاریخ کو روزہ رکھتے تھے، کفار مکہ روزہ رکھتے تھے۔ میرے آقا بھی اپنی زندگی میں، مکی زندگی میں 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے، اور 10 محرم کے دن خانہ کعبہ کا اس کی عظمت کی وجہ سے غلاف چڑھایا جاتا ہے، اس کے پردے چڑھائے جاتے تھے، اتنا احترام مکے کے لوگ کرتے تھے۔ اور رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے یہ 10 محرم کا روزہ جو کل کا دن آنے والا ہے یہ فرض تھا۔ جب میرے آقا مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو یہاں دیکھا کہ یہود 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے پوچھا تم کس لیے روزہ رکھتے ہو؟ کہا اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون اور قبطیوں سے اس دن نجات عطا فرمائی تھی، ہم اس کے شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا ہم اس ذات کے زیادہ حقدار ہیں کہ اس دن روزہ رکھیں۔ اور آپ نے یہ فرمایا، صحابہ اکرام کہنے لگے اللہ کے رسول 10 محرم کا روزہ تو یہود بھی رکھتے ہیں، ہم بھی رکھیں گے تو مشابہت لازم آئے گی۔ میرے آقا نے فرمایا اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو تاکہ یہود کے ساتھ مشابہت لازم نہ آئے اس سے ایک دن پہلے نبی تاریخ کا روزہ رکھوں گا۔ اور ایک روایت میں آتا ہے نبی تاریخ یا 11ویں تاریخ کا اس کے ساتھ روزہ ملا لیا جائے گا تاکہ یہود کے ساتھ مشابہت لازم نہ آئے۔ تو اس کی عظمت یہود کرتے تھے اور 10ویں تاریخ کو وہ شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے تھے۔ جب رمضان کے روزے فرض قرار دے دیے گئے تو اب یہ 10 محرم کا روزہ نفل قرار دے دیا گیا اور رمضان کے روزے امت مسلمہ پر فرض قرار دے دیے گئے۔ تو یہ بابرکت مہینہ ہے، اس مہینے میں اللہ عبادتوں کا ثواب بڑھا کر عنایت فرماتا ہے، اس مہینے میں روزوں کا ثواب عنایت کیا جاتا ہے۔ 10 محرم کے روزے کی فضیلت، اللہ ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ لیکن غفلت یہی ہے کہ نہ تو ہم محرم کو جانتے ہیں کہ یہ مہینہ ہے، یا حضرت حسین کی نسبت سے تازیہ اور علم کو لوگ محرم کہہ دیا کرتے ہیں، اتنا بھی عام مسلمان فرق نہیں کر پاتے ہیں الامان والحبیب۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ اس مہینے میں شہید ہوئے اور 61 ہجری میں ان کی شہادت ہوئی ہے، محرم کا وہ مہینہ تھا، لہذا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر اس مہینے میں ماتم کیے جاتے ہیں، نوحہ کیا جاتا ہے، سوگ منایا جاتا ہے، سینہ پیٹا جاتا ہے اور سیاہ کپڑے پہنے جاتے ہیں، غم اس طرح منایا جاتا ہے کہ چارپائی پر سونا چھوڑ دیا جاتا ہے، اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرنا چھوڑ دیا جاتا ہے، جبکہ شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کسی میت پر بھی 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں۔ ہاں جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا وہ 4 مہینے 10 دن سوگ منائے گی، اس کے علاوہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ 3 دن سے زیادہ سوگ منائے۔ اور پھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی ہے، یہ شہادت عام موت نہیں بلکہ بڑا فضیلت والا عمل ہے، اور حضرت حسین کی شہادت کی بنا پر محرم کے مہینے میں فضیلت نہیں آئی بلکہ فضیلت حضرت حسین کو ملی ہے کہ ان کی شہادت بابرکت مہینے میں ہوئی ہے۔ تو ایک محرم کا مہینہ بابرکت اور عظمت والا، دوسرے شہادت کا عمل فضیلت اور عظمت والا، یہ 2 فضیلتیں اللہ نے حضرت حسین کو عنایت فرمائی ہے۔ یہ سوگ کا مہینہ نہیں اور ماتم کا مہینہ نہیں، اور نہ ہی حضرت حسین کی نسبت سے محرم کے مہینے کی پہچان ہے، بلکہ یہ تو حضرت حسین کے لیے فضیلت کی بات ہے کہ اللہ نے نواس رسول کو بابرکت مہینے میں شہادت عنایت فرمائی۔
حضرت جو شہید ہو جاتے ہیں اتنا افضل عمل ہے. قرآن کریم میں بیان کیا, فرمایا اللہ نے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے ان کو مردہ مت کہو بلکہ تو اللہ کے نزدیک زندہ ہیں, تمہیں ان کی حیات برزخی کا شعور نہیں ہے, احساس نہیں. تو حضرت حسین تو زندہ ہیں, ماتم مرنے والے پر کیا جاتا ہے, زندہ پر ماتم نہیں کرتے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ. چار فضیلتیں بیان کی اللہ نے کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے ان کو مردہ شمار مت کرو بلکہ وہ زندہ ہیں, عند اللہ اللہ کے نزدیک اللہ کا قرب ان کو حاصل ہے. یرزقون اللہ کے یہاں رزق دیا جاتا ہے اور رزق حصے دیا جاتا ہے کیونکہ شہیدوں کی روحوں کو وہاں ایک جسم عطا کیا گیا ہے, اس جسم کے ساتھ سبز پرندوں کے پوٹوں میں ہوتے ہیں وہ روحیں, اور وہ شہید ان پرندوں کے ساتھ جنت میں گھومتے پھرتے ہیں, جہاں سے چاہتے ہیں وہ جنت کی نعمتیں اور جنت کا رزق کھاتے ہیں. تو ان کو اللہ کا قرب حاصل ہے, وہ اللہ کے یہاں زندہ ہیں, ان کو اللہ کا رزق عطا کیا جاتا ہے, وہ مردہ نہیں ہیں. اگرچہ اس دنیا میں ان کا احساس نہیں ہوتا, اللہ نے عام مردوں کے مقابلے میں ان کو ایک حیات برزخی امتیازی شان کے ساتھ عنایت فرمائی ہے جو عام مردوں کو حاصل نہیں. یہ شہادت اتنا افضل عمل ہے کہ میرے آقا نے تمنا ظاہر کی, خواہش ظاہر کی کہ لَوَدَدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے راستے میں شہید کر دیا جاؤں. ایک حدیث میں ہے کہ میری دلی تمنا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں جاؤں اور پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں. تو شہادت اتنا افضل عمل ہے, اتنا برکت والا, اور اس پر اتنا ثواب ہے کہ میرے آقا شہادت کی تمنا کر رہے ہیں. حضرت حسین کو وہ شہادت نصیب ہو گئی تو ظاہر ہے بڑی فضیلت ان کو حاصل ہوئی, لیکن آج حضرت حسین کے شہادت کے دن کو اور اس مہینے کو منحوس سمجھا جاتا ہے. یہ بابرکت مہینہ ہے, منحوس مہینہ نہیں ہے. قرآن اس بات پر دلالت کرتا ہے, میرے آقا کی حدیث صراحت کے ساتھ بتاتی ہیں کہ یہ بابرکت مہینہ ہے. اس کو منحوس جو سمجھتے ہیں شریعت اسلام میں اس کا کوئی تعلق نہیں. میرے آقا کو آپ کی زندگی میں حضرت حسین کی شہادت کی اطلاع اور خبر دے دی تھی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بتایا, حضرت ابو بکر کو بتایا, حضرت ام سلمہ کو بتایا, حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بتایا, بلکہ خواب ذکر کیا, آپ کے ہاتھ میں بوتل تھی اور اس میں خون تھا, اور فرمایا کہ میرے نواسے کو شہید کر دیا گیا ہے. آپ حضرت ام سلمہ کے خواب میں آئے اور یہ بوتل میں میرے نواسے کا خون ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مٹی لے کر آئے تھے کربلا کی, اور یہ فرمایا تھا کہ آپ کے نواسے کو آپ کی امت شہید کر دے گی, لیکن میرے آقا نے خبر تو دی, صحابہ نے کبھی اس پر ماتم نہیں کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس بقید حیات تھے, حضرت عبداللہ ابن عمر زندہ تھے, حضرت زین العابدین حضرت حسین کے صاحبزادے, انہوں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اور کتنے زمانے تک زندہ رہے, لیکن حضرت حسین کی شہادت پر کبھی ماتم نہیں کیا, کبھی شوق نہیں منایا, کبھی تازیہ نہیں نکالا, کبھی انہوں نے علم نہیں نکالا. یہ پیداوار ہے یہودیوں کی اور عبداللہ ابن سبا کی, ورنہ صحابہ اکرام نے اور اہل بیت نے حضرت حسین کی شہادت پر وہ ماتم نہیں کیا ہے جو آج ان کے نام پر پورے عالم کے اندر ماتم کیا جاتا ہے اور اس کو اسلام سے جوڑا جاتا ہے. اور ایک بات اور غور سے سن لیں, بہت سارے ناواقی مسلمان, ناخواندہ مسلمان طبقہ, اس طبقے سے جو ماتم کرتے ہیں متاثر ہو کر حضرت حسین کو کہتا ہے امام حسین علیہ السلام. امام بھی لگاتے ہیں اور علیہ السلام بھی لگاتے ہیں, کبھی بھی اس طرح ذکر نہ کریں. امام کے معنی آتے ہیں مقتدا, پیشوا اور رہبر کے. ہمارے مولانا راشد صاحب امام ہیں, یعنی ہمارے رہبر اور پیشوا ہیں,
ہم ان کی اقتداء میں نماز ادا کرتے ہیں. لیکن اس طبقے میں شیعہ حضرات کے یہاں امام کا ایک تصور ہے, جس طرح نبی اللہ کی طرف سے نامزد ہوتا ہے ان کا عقیدہ ہے امام بھی اللہ کی طرف سے نامزد کیا جاتا ہے, جس طرح امام معصوم ہوتا ہے اسی طرح ان کے نزدیک, جس طرح نبی معصوم ہوتا ہے ان کے نزدیک امام بھی معصوم ہوتا ہے. نبی کو حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنے کا اختیار نہیں, لیکن ان کا عقیدہ ہے کہ امام کو حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنے کا اختیار ہے. ظاہر ہے یہ عقیدہ کسی مسلمان کا نہیں ہو سکتا, اس لیے حضرت حسین کے ساتھ امام ہرگز نہ لگائیں تاکہ ان کے ساتھ مشابہت لازم نہ آئے. ہم حضرت ابو بکر کو امام ابو بکر, حضرت عمر کو امام عمر, حضرت عثمان کو امام عثمان, حضرت علی کو امام علی نہیں کہتے, پھر کون سی وجہ ہے اور کیا دلیل ہے کہ حضرت حسین کے ساتھ امام کا ہم نام لگاتے ہیں؟ اس لیے نام لگائے حضرت حسین, اور علیہ السلام نہ کہیں رضی اللہ عنہ کہیں, اس لیے کہ علیہ السلام عرف عام میں شریعت کی اصطلاح میں انبیاء کرام علیہ السلام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, چونکہ ان کے نزدیک امام کا مقام نبی کے برابر ہوتا ہے, اس لیے وہ اپنے عقیدے کے اعتبار سے حضرت حسین کے ساتھ علیہ السلام لگاتے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ نہیں کہ کسی امام کا مقام حضرت کسی نبی کے برابر ہو جائے. اس لیے ہم جس طرح اور صحابہ اکرام کے لیے رضی اللہ عنہ استعمال کرتے ہیں, اسی طرح جب حضرت حسین کے لیے استعمال کریں تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کہیں, تاکہ شیعوں کے ساتھ مشابہت لازم نہ آئے. اگر شہادت ہی ماتم ہوتا اور یہ محرم کا مہینہ ماتم کا مہینہ ہوتا تو یکم محرم کو حضرت عمر کی شہادت ہوئی ہے, اس دن بھی ہمیں شہادت پر ماتم کرنا چاہیے. سب سے زیادہ ماتم کا دن وہ دن ہے جس دن عقائد و جہاں سرور کونین اس دنیا سے تشریف لے گئے, اس سے بڑا سوگ کا اور ماتم کا پوری کائنات کے لیے کوئی دن ہو نہیں سکتا. اس لیے اگر ماتم کرنے کا حق ہوتا تو میرے آقا کی وفات پر ماتم کیا جاتا, جب آقا کی وفات پر ماتم نہیں ہے تو پھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر ماتم کیوں کیا جائے؟ اس لیے ان تمام رسوم و رواج سے امت مسلمہ پرہیز کرے, اپنے زبان کی بھی اصلاح کر لے اور اپنے اعمال کی بھی اصلاح کر لے. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.